बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। ये दूसरी दफ़ा मैं गिलगित बल्तिस्तान उस मौके पे आया हूँ जो एक खुशी का मौका है कि जिधर 73 साल पहले यहाँ के गिलगित स्काउट्स ने अपनी जान की कुर्बानी देके गिलगित बल्तिस्तान को आज़ाद करवाया। तो मुझे आज बड़ी खुशी है कि मैं अब दूसरी दफ़ा फिर दूसरे साल फिर यहाँ आपके साथ खुशी बनाने आया हूँ। और इंशाअल्लाह जब तक मैं वज़ीर आज़म रहूँगा मेरी हमेशा कोशिश होगी कि ये जो दिन है 1 नवंबर ये मैं आपके साथ गुजारूं। मैं गिलगित 15 साल की उम्र पे पहली दफा आया। तब ये काराकोरम हाईवे बन रहा था। मैं अपने स्कूल की ट्रैकिंग टीम के साथ आया और वो जो 15 साल से मुझे ट्रैकिंग का शौक हुआ वो आज तक है। और वो इसलिए कि इस सारे इलाके में जो ट्रैकिंग है वो दुनिया में कहीं नहीं है। ये वो अल्लाह ने इस इलाके में वो खूबसूरती दी है और इस तरह के जो पहाड़ हैं और उन पहाड़ों के अंदर जो इलाके हैं वो कहीं दुनिया में नहीं है। तो मैं सिर्फ एक मेरा प्राइम मिनिस्टर बनने का एक नुकसान ये हुआ कि मैं अब ट्रैकिंग नहीं कर सकता, लेकिन जब भी मौका मिला तो इंशाअल्लाह यहां फिर से आऊंगा ट्रैकिंग करने के लिए। ख्वातीन हज़रात, आज एक तो खराज तहसीन पेश करना था गिलगित स्काउट्स को और उन शोधा को जिन्होंने कुर्बानियां दे के इस इलाके को आजाद करवाया। दूसरा, मैंने आज गिलगित बल्तिस्तान के लोगों को दूसरी भी मुबारक देनी थी और वो ये कि जो हमने फैसला किया है कि गिलगित बल्तिस्तान को प्रोविंशियल स्टेटस देना है, जो इनकी डिमांड थी बड़ी देर की। और ये यूएन सिक्योरिटी काउंसिल्स की रेजोल्यूशन के बीच में रखते हुए हमने फैसला किया है। वो सिक्योरिटी काउंसिल की जो रेजोल्यूशंस हैं उसके बीच में हमने फैसला किया है। लेकिन मुझे पता है कि यहां के नौजवानों की बहुत देर की डिमांड थी, तो मैं आज उसकी भी मुबारक देता हूं। अब जहां तक पैकेज की बात की और डेवलपमेंट की, वो मैं आज बात इसलिए नहीं कर सकता क्योंकि इलेक्शंस के दिन है। लेकिन मैं सिर्फ ये कहता हूं कि हमारी गवर्नमेंट की पॉलिसी, खास तौर पे हमारी गवर्नमेंट की पॉलिसी ये है कि अपने कमजोर तबके को उठाया जाए, जो हमारे गरीब हैं, जो पीछे रह गए हैं, जो 25% पाकिस्तानी गुर्बत की लकीर से नीचे हैं। सबसे बड़ी प्रायोरिटी है कि उनको हम कैसे ऊपर लेके आएं। और दूसरी, जो पाकिस्तान के इलाके पीछे रह गए, जिस तरह गिलगित बल्तिस्तान पीछे रह गया है, और उसकी बहुत बड़ी वजह यह थी कि यह कट ऑफ था। जब तक कि काराकोरम हाईवे नहीं बना, इधर शायद ही कोई आता था और डेवलपमेंट की चांस नहीं थी, तो इसलिए यह पीछे रह गया है। लेकिन हमारा कबायली इलाका भी पीछे रह गया है, बलूचिस्तान भी पीछे रह गया है, सारे जो मगरबी डिस्ट्रिक्ट्स हैं पंजाब के अंदरूने सिंध वो पीछे रह गए हैं। तो हमारी पूरी कोशिश है कि सारे इलाके उनको उठाया जाए और जो फिर से मैंने कहा, जो हमारा कमजोर तबका, जो गरीब लोग, जो इस वक्त 2 वक्त की रोटी सही तरह नहीं खा सकते, उनको ऊपर उठाया जाए। तो इंशाअल्लाह आने वाले दिनों में आप देखते रहेंगे
کہ ہم جس طرف جا رہے ہیں، ہماری جو سارا ڈیولپمنٹ کا پروگرام ہے وہ جائے گا ہی اس طرف، ان علاقوں میں جو پیچھے رہ گئے۔ میں کیونکہ آج میرے فوجی بھی سامنے کھڑے ہیں، جوان سامنے کھڑے ہیں، میں ساری اپنی قوم کو اہمیت بتانا چاہتا ہوں کہ کتنا ضروری ہے ایک مضبوط فوج کی، ایک مضبوط فوج کا ہونا پاکستان کے لیے۔ یہ میں اپنی ساری قوم کو بھی بتانا چاہتا ہوں۔ آج اب ساری مسلمان دنیا میں دیکھیں، شروع کریں لیبیا سے، پھر صومالیہ پہ جائیں، پھر سیریا جائیں، پھر یمن جائیں، پھر افغانستان کو دیکھیں، پھر عراق کو دیکھیں، تباہی مچی ہوئی ہے، یا جنگیں ہو چکی ہیں یا ہو رہی ہیں، لیکن عوام مشکل میں ہے، مشکلوں کا سامنا کر رہے ہیں لوگ۔ اور اس کے بعد یہ دیکھیں کہ ہمارے ملک کا جو اس وقت ہمسایہ ہے، ہندوستان میں آج وہ حکومت آئی ہے جو پچھلے 73 سال میں سب سے زیادہ انتہا پسند، مسلمانوں سے اور پاکستان سے نفرت کرنے والی، جو وہ ہندوستان میں مسلمانوں سے کر رہے ہیں، جو دو انہوں نے قانون بنائے، سٹیزن شپ لا اور ایک اور سٹیزن رجسٹریشن لا، یہ ہیں ہی مسلمانوں کی طرف کہ ان کو ایک برابر کا شہری ہندوستان میں نہ سمجھا جائے۔ اور جو انہوں نے کشمیر میں کیا 5 اگست 2019 کو، کسی ہندوستان کی حکومت نے وہ نہیں کیا کشمیر کے لوگوں سے جو اس انتہا پسند، ریسسٹ، ٹوٹیلیٹیرین، جو ریشل سپریمیسی میں بلیو کرتی ہے، باقی انسانوں کو برابر نہیں سمجھتی، ہندوتا کا جو نعرہ لے کے آئی ہے، انہوں نے جو کشمیریوں پہ ظلم کیا، کبھی اس طرح کا ظلم پہلے نہیں ہوا۔ تو اس تناظر میں دیکھنا چاہیے کہ کتنی ضرورت ہے آج ہمیں ایک مضبوط پاکستان کی فوج کی اور سیکیورٹی فورسز کی۔ کوئی ہفتہ نہیں گزرتا جب ہمارے سیکیورٹی فورسز اپنی جان کی قربانیاں نہیں دیتے۔ پرانے قبائلی علاقہ جو مرج ڈسٹرکٹس ہیں، اب ادھر سے لے کے اب بلوچستان، کراچی میں بھی کبھی کبھی ایک پورا پلان سے پاکستان کے خلاف دہشت گردی کی جا رہی ہے۔ اور کون ان کے سامنے کھڑا ہے؟ ہمارے فوجی، ہماری سیکیورٹی فورسز، جو اپنی جان کی قربانیاں دیتی ہے۔ اور ہم وہ خوش قسمت ملک ہیں کہ جو پچھلے 15 سال میں جس طرح کی 15 سال میں دہشت گردی پاکستان میں ہوئی، اور جو ہمارے دشمنوں نے پورا فائدہ اٹھایا اس سے اور ہمیں ڈی سٹیبلائز کرنے کی کوشش کی، ہم اپنی آج سیکیورٹی فورسز کو داد دیتے ہیں کہ ان کی وجہ سے آج پاکستان محفوظ ہے، اور ان کی وجہ سے، ان کی قربانیوں کی وجہ سے آج ہمارا وہ حال نہیں ہے جو کئی اور مسلمان ملکوں کا حال ہے۔ اور ہمیں یہ بھی پتہ ہے کہ یہ جو نریندر مودی کی حکومت ہے، یہ ہر قسم کا اندر انتشار صرف دہشت گردی کے ذریعے نہیں، جو ان کا کلبھوشن یادو نے جو بتایا کہ کیسے بلوچستان میں اور کراچی میں اس کی مشن تھی دہشت گردی کرنے کی، یہ اندر اور انتشار پھیلا رہے ہیں۔ شیعہ سنی کی لڑائی پلان کیا ہوا تھا کہ شیعہ اور سنی کے عالموں کو قتل کروائیں تاکہ انتشار پھیلے، اور وہ بھی میں آج داد دیتا ہوں اپنی انٹیلیجنس ایجنسیز کو کہ جنہوں نے بہت ان کے پروگرام تھے انتشار پھیلانے کے، وہ پاش کیے۔ میں آج
جو آخر میں بات کرنا چاہتا ہوں وہ ایک آج کل کے دنوں میں ایک پورا پلان بنا ہوا ہے. ہمارے وہ لوگ جو کہ اپنے آپ کو ڈیموکریٹس کہتے ہیں, سیاستدان کہتے ہیں, وہ پوری طرح آج ہماری پاکستانی فوج کے اوپر اور پاکستان کی عدلیہ کے اوپر انہوں نے پورا ڈسکریڈٹ کرنے کا ان کو پروگرام بنایا ہوا ہے. لیکن یہ کیوں ہے؟ یہ آج سب میں اپنی قوم کو بتانا چاہتا ہوں یہ کیوں ہو رہا ہے. میرا جو جب میں وزیر اعظم بنا تو جو میرا پہلا خطاب تھا, اگر آپ وہ دیکھیں تو اس میں نے 2 خاص طور پہ چیزیں کہی. میں نے یہ کہا کہ جن لوگوں نے 30 سال سے اس ملک کو لوٹا ہے, 30 سال سے اس ملک کا پیسہ چوری کر کے باہر لے کے گئے ہیں, یہ سب اکٹھے ہو جائیں گے. یہ اکٹھے میرے خلاف اس لیے ہوں گے کہ ان کو پتا ہے کہ میرے تو 24 سال کی کیمپین ہی یہ تھی کہ اس ملک میں کرپشن کا سامنا کریں. جب تک کرپشن ہے ملک آگے نہیں بڑھ سکتا. اور میں نے کہا یہ سب اکٹھے ہوں گے. اور میں نے دوسری بات کہی کہ جس چیز میں پاکستان کا فائدہ ہے اس چیز میں ان کا نقصان ہے, اور جس چیز میں ان کا فائدہ ہے وہ پاکستان کو نقصان ہے. یہ چاہتے ہیں کہ ان کی ساری کرپشن جو انہوں نے اس ملک کا پیسہ لوٹ کے باہر لے کے گئے ہیں, یہ چاہتے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح مجھے بلیک میل کریں اور میں ان کو NRO دے دوں, یعنی کہ ان کو معاف کر دوں جو انہوں نے اس ملک کا پیسہ چرایا. پاکستان کا فائدہ ایک چیز میں ہے کہ یہاں قانون کی بالادستی قائم ہو, طاقتور اور کمزور کے لیے قانون بنے. یہ نہیں کہ صرف بیچارے وہ لوگ جو مجبوری میں چوری کرتے ہیں وہ جیلوں میں جائیں اور بڑے بڑے ڈاکو ان کو NRO مل جائے اور وہ دندراتے پھریں اور وہ بار بار آ کے پھر ملک کو لوٹیں. قانون کی بالادستی کا مطلب کہ طاقتور اور کمزور کے لیے ایک قانون. اگر طاقتور چوری کرتا ہے تو اسی طرح اس طرح احتساب ہو جو عام آدمی کا ہوتا ہے. تو یہ میں نے کہا کہ ان کا جو انٹرسٹ ہے وہ پاکستان کے انٹرسٹ کے خلاف ہے, اور یہ آج ثابت ہو رہا ہے. سب اکٹھے بھی ہو گئے ہیں اور پوری طرح بلیک میل. پہلے انہوں نے مجھے بلیک میل کرنے کی کوشش کی معاشیت پہ, الیکشن جی غلط ہو گیا, ہم نے کہا کھول دو الیکشن, ادھر سے بھی بھاگ گئے. معاشیت اللہ کا شکر ہے کہ ایک وہ ملک کے چھوڑ کے گئے تھے جس کا دیوالیہ نکلا ہوا تھا, اللہ کا کرم ہے کہ وہ بھی صحیح طرف لگ گیا ہے. اس کے بعد کرونا کے اوپر انہوں نے کوشش کی. آج دنیا اکنالج کرتی ہے کہ جس طرح پاکستان کرونا سے نکلا ہے شاید ہی کوئی اور ملک نکلا ہو. پھر فیٹف کے اوپر جو ہندوستان پوری کوشش کر رہا تھا کہ پاکستان کو فیٹف میں بلیک لسٹ کروائیں, اس پہ بلیک میل کرنے کی کوشش کی, اس میں بھی میں بلیک میل نہیں ہوا. تو اب انہوں نے پاکستانی فوج کی طرف, پاکستان کے آرمی چیف, ISI کے چیف کے اوپر اب انہوں نے بندوقیں تانی ہوئی ہیں. پہلے تو میں آج اللہ کا خاص شکر ادا کرتا ہوں کہ اگر یہ ISI کے چیف کو اور آرمی چیف کے خلاف بات کر رہے ہیں, اس کا مطلب میں نے بالکل ٹھیک ان کو منتخب کیا. یہ میری سلیکشن بالکل ٹھیک تھی, کیونکہ اگر یہ ڈاکو ان کے خلاف بول رہے ہیں اس کا مطلب وہ ٹھیک لوگ ہیں. دوسری, میں آپ سب کے لیے, اپنی قوم کے لیے ایک چیز کہنا چاہتا ہوں کہ آپ اگر اسلام کی تاریخ پڑھیں, بر صغیر میں مسلمانوں کی تاریخ پڑھیں, تو مسلمان بہت کم, جب مقابلہ ہوتا تھا دشمن کا اور مسلمانوں کا, ڈٹ کے مقابلہ کرتا تھا مسلمان. لیکن نقصان مسلمانوں کو تب سب سے زیادہ پہنچایا مسلمانوں کے میر جعفر اور میر صادق نے. یہ وہ غدار تھے جو اندر سے سازش کر کے مسلمانوں کو انہوں نے ان قوموں کو غلام بنا دیا صرف ذاتی فائدوں کے لیے.
कुरान शरीफ में मुनाफिक का दर्जा काफिर से नीचे रखा हुआ है, क्योंकि वो आपका बनने की कोशिश करता है, वो अंदर से जड़ें काट देता है। जंगे खंदक में जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का के कुफार का मुकाबला कर रहे थे, तो उतना ही बड़ा जितना कुफार की फौज थी, अंदर मुनाफिकीन से खतरा था, और इसलिए अल्लाह ने कहा था कि इनका दर्जा काफिर से नीचे है, ये ज्यादा नुकसान पहुंचाते हैं। और आज हम पाकिस्तान के मीर जाफर, मीर सादिक और मीर रियाज सादिकों को देख रहे हैं। ये वो लोग हैं, ये वो लोग हैं जो आज नरेंद्र मोदी की जुबान बोल रहे हैं। दुनिया ने कहा कि जिस तरह पाकिस्तान ने पुलवामा के बाद अपने आप को कंडक्ट किया, मुझे सारे दुनिया के हेड्स ऑफ स्टेट के मुबारकी के मैसेजेस आए, और ये आज कह रहा है कि जनाब पाकिस्तान ने डर के किया, जो कि नरेंद्र मोदी ने सारी इलेक्शन कैंपेन की थी उस पर। और सारा मकसद, इनका मकसद है क्या? सारा मकसद एक है कि किसी ना किसी तरह इमरान खान ब्लैकमेल होके इनकी अरबों रुपए की लूटी हुई दौलत जो बाहर लेके गए हैं, वो किसी तरह उसके लिए एनआरओ दे दे, माफ कर दे। मैं आज अपनी सारी कौम को कहना चाहता हूं कि इमरान खान कभी इन डाकुओं को माफ नहीं करेगा, बल्कि जिस तरह इन्होंने हमारी अदलिया को अटैक किया, अदलिया के अंदर भी कोशिश कर रहे हैं कि एक जज को ऊपर चढ़ा दें। जब इनको माफ किया गया हुदैबा पेपर मिल में सुप्रीम कोर्ट ने, तो तब अदलिया ठीक थी, लेकिन जब इनके खिलाफ 5 मेंबर बेंच का फैसला आता है, जो आज बाहर भागा हुआ है, उसके ऊपर मनी लॉन्ड्रिंग का फैसला आता है, तो तब अदलिया बुरी है। उसी तरह जो फौज के ऊपर प्रेशर डाला हुआ है, ये सिर्फ और सिर्फ कोशिश है कि किसी तरह हम इतने प्रेशर में आए कि हम इनको माफ कर दें। अब तक मेरा पूरा जोर था पाकिस्तान की माशियत ठीक करने का, क्योंकि हमारे मुल्क की माशियत का बहुत बुरा हाल था। माशियत के ऊपर अभी भी मैं जोर लगाऊंगा। ये मैं आप सबको कह दूं कि अभी भी इंशाल्लाह माशियत पे जोर लगा रहे हैं, क्योंकि वो अल्लाह का करम है, सही तरफ निकल गई है। लेकिन अब मैं कानून की बालादस्ती के ऊपर उतना ही जोर लगाऊंगा। जो स्टेट के इदारे हैं, इनको अब मैं खुद देखूंगा कि इस मुल्क में कानून की बालादस्ती कायम करे, और ये जो ताकतवर, इस मुल्क के ताकतवर मुजरिम, ये जो इस मुल्क को ब्लैकमेल करने की कोशिश कर रहे हैं, इनको कानून के नीचे लेके आएं। और इंशाअल्लाह आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि किसकी टांगे कांपती हैं और किसके माथे पे पसीना आता है। ये सारी कौम देखेगी। शुक्रिया।